وجہ دے ایک سوال یہ استن کہ حدیثاں کتابی شکل اقوان دورہ لکھک بوتا حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکھائیے و اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن دے دورہ ہم اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض چیزیں تو کا شروع کرنا انتگت سلام چوک واجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض رسائل حکومتان سر لکھتا گا دی ملکانی بادشاہان سر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معاہدہ سراقہ بن نوفل وقتی کہ معاہدہ یا یہ دات کا ہم لکھا رہے تھے عامر بن فہیرہ کا گون اگوں آئی لکھت ہمیں وڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا مدینہ یہودیہ ہم میساق وغیرہ کا لکھتا گتا ہم اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی دورہ لکھا رہے تھا مواخات بین المہاجرین و انصار مہاجران درمیان و انصاران یا براتی ہے معاہدہ و ادموتا ای اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لکھا رہے تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض و اوٹی جند دورہ لکھا رہے تھا حدیث پدرندہ ہمیں واسطہ منقود کیوں قرآن آگو محلوق خلط مبی مکس مبی تھے سمجھے نا باقی واجہ وفاتیہ چی بات صحابہ دورہ کنو سمجھے نا مکس بوگے خطرہ ختمت نو قرآن نازل بوگا نا قرآن ایک جاگہ نازل بو تک موجود ہیں نو گڑا آہانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان جمع کنان کتو اور لکھان کتان سے صحابہ دورہ بنیاد چی واجہ دورہ بیتا رندہ صحابہ دورہ سمجھے نا حدیث تدوین و حدیث جمع کنگ وہاں لکھا وہاں بیان کنگ آہ چی صحابہ دورہ شروع بیتا